بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه، نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم ناظرین، پچھلی دو مجلسوں سے پل صراط پر گزر اور اس کا بیان ہو رہا تھا، ان اعمال کا ذکر ہوا جو پل صراط پر گزرنے کے لیے نور کا سبب بنیں گے، پل صراط پر سے گزر کیسے ہوگا اس کا بھی ذکر ہوا. اب آگے بڑھنے سے پہلے چند ان اعمال کو ہم دیکھ لیتے ہیں جو پل صراط پر گزرنے میں ہماری مدد کریں، اس لیے کہ پچھلی مجلس میں آپ نے یہ سنا ہوگا کہ ہم نے کہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اس پل سے گرنے والوں کی تعداد اس دن فزالون وزالات یومئذ کثیر، اس پل سے گرنے والے مرد اور گرنے والے عورتوں کی تعداد بہت زیادہ ہوگی. تو اس پل کے اوپر ثابت رکھنے والے اور اس پل صراط پر سے بخیر و عافیت گزارنے والے وہ کون سے اعمال ہیں، اس کا اہتمام ہمارے اور آپ کے لیے بڑی اہم چیز ہے. دیکھیے، اس میں سب سے پہلے ہمیں اور آپ کو یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے کہ اصل چیز قیامت کے دن جو نجات دینے والی ہے، چاہے جس موقف میں ہو، حساب کتاب میں ہے، ترازو میں ہے، تقسیم نامع اعمال کے وقت کہیں بھی ہے، پل صراط پر ہے، سوال جو ہمیں کہیں پر بھی ہے، سب سے اہم چیز وہاں پر بندے کا ایمان اور اس کا عمل صالح ہوگا. یہی چیز اس کے لیے سہارا بنے گی، یہی چیز اسے لیے جنت میں جائے گی. وَتِلْكَ الْجَنَّةُ الَّتِي أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. وہاں پر کسی کا خاندان، کسی سے کسی کی نسبت کام نہیں آئے گی. فَلَا أَنْسَبَ بَيْنُهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. کوئی کسی کے بارے میں پوچھے گا بھی نہیں. تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ آخر وہ کون سے اعمال ہیں جو اعمال ہمیں اور آپ کو بخیر اس سے پار کرائیں گے. تو جیسا کہ ہم نے کہا، سب سے اہم چیز کیا ہے، وہ اپنے نیک اعمال ہیں، عمل صالح ہے. چنانچہ ایک حدیث جسے حناد اپنی کتاب الزہد میں نقل کرتے ہیں اور بعض علماء نے اسے موقوفاً روایت کیا ہے کہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمایا، لیکن یہ مرفوع حدیث کے حکم ہے. کیوں؟ اس لیے کہ ایسی باتیں اپنے مزاج اور اپنے خیال سے نہیں کہی جاتی. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرمایا کہ یعمر اللہ بالصراط، اللہ تبارک و تعالی حکم دے گا اور پل جہنم کے اوپر رکھا جائے گا. فَيَمُرُّ النَّاسُ عَلَى قَدْرِ أَعْمَالِهِمْ فَيَمُرُّ النَّاسُ عَلَى قَدْرِ أَعْمَالِهِمْ زُمَرًا زُمَرًا. لوگ اپنے اعمال کے مطابق فوج در فوج، جماعت در جماعت گزریں گے. کچھ لوگ تیز چلنے والوں کی جماعت میں شریک ہوں گے، کچھ لوگ گرنے والوں کی جماعت میں شریک ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اسے محفوظ رکھے. کچھ لوگ بجلی کی تیزی کے ساتھ گزر جانے والی جماعت میں شریک ہوں گے. تو حضرت عبداللہ بن مسعود نے بیان فرمایا فَيَمُرُّ النَّاسُ عَلَى قَدْرِ أَعْمَالِهِمْ زُمَرًا زُمَرًا. لوگ اپنے اعمال کے مطابق جیسا ان کا اعمال قوی ہوگا، بہتر ہوگا، زیادہ ہوگا، اللہ تعالیٰ کے نزدیک مقبول ہوگا، اسی اعمال کے مطابق لوگوں کا گزر ہوگا. اوائلہم کلمح البصر، سب سے پہلے جو لوگ گزر جائیں گے وہ پلک جھپکنے کے طریقے سے، پھر دوسرے لوگ تیز ہوا کے طریقے سے، پھر تیسرے لوگ تیز چڑیوں کے طریقے سے، پھر چوتھے لوگ کمر البہائم،
کس طریقے سے گزریں گے؟ جیسا کہ تیز جانور گزرتے ہیں، حتیٰ کہ کچھ لوگ دوڑ کر کے گزریں گے، کچھ لوگ عام چل کر کے گزریں گے، حتیٰ کہ آخری شخص جو ہوگا وہ کیا ہے، وہ ایک بار پل پر رہے گا، پھر پل سے نیچے آئے گا، پھر پل کے اوپر آئے گا، پھر پل کے نیچے آئے گا، یہاں تک کہ ایسے کرتے کرتے وہ پار ہو جائے گا۔ لیکن جب وہ دیکھے گا کہ لوگ تو ہم سے بہت آگے بڑھ گئے، تو وہ کہے گا، اے میرے رب، آپ نے مجھے پیچھے کیوں رکھا ہے؟ آپ نے مجھے سب سے آخر میں کیوں رکھا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا، میں نے تجھے پیچھے نہیں رکھا ہے، تجھے تیرے پیچھے تیرے عمل نے رکھا ہے۔ یعنی تیرا عمل ہی ایسا تھا کہ تو اتنا آہستہ چل سکے، دنیا میں تم نے کم عمل کیے، آج تیرے عمل نے تجھے ان لوگوں کے گروپ میں شامل نہیں کیا۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ انسان کو اس پل پر سے صحیح سالم زخمی ہو کر کے تیزی کے ساتھ آہستہ آہستہ گزرنے کا جو سبب بنیں گے وہ اس کے اعمال ہوں گے۔ اب وہ کون سے اعمال ہیں جو بندے کے لیے اس پل یا اس سخت موقف سے نجات کا سبب بنیں گے، ان کا ذکر قدر اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے کیا جا رہا ہے۔ پہلا وہ عمل صلہ رحمی اور امانت ہے، اور آج کے اس پرفتن دور میں انہی دونوں چیزوں کے بارے میں لوگ سب سے زیادہ کمزور نظر آتے ہیں۔ آج صلہ رحمی کا صرف نام لوگوں میں رہ گیا ہے، آج لوگوں کی دوستی دوسروں سے زیادہ اور اپنے رشتہ داروں سے کم ہے، لوگوں کا ملنا بیٹھنا دوسروں سے زیادہ اپنے رشتہ داروں سے کم ہے۔ بلکہ اگر برا نہ مانیں تو آپ ایسے لوگوں کو بھی دیکھیں گے کہ جو اپنے بھتیجے اور بھتیجیوں تک کو نہیں پہچانتے ہیں، اپنے قریبی رشتہ داروں کو پہچانتے بھی نہیں ہیں، سال بھر گزر جاتا ہوگا نہ کبھی ان سے ملاقات ہوتی ہے۔ جیسے چچا ہیں، ماموں ہیں، بھائی ہیں، ایسے لوگوں سے ملاقات کے سال گزر جاتے ہیں لیکن ملاقات نہیں ہوتی۔ اسی طریقے سے امانت داری بھی آج لوگوں کے درمیان سے مفقود ہے۔ لوگ امانت داری صرف یہ سمجھتے ہیں کسی کی رقم آپ کے پاس ہے، کسی سے آپ نے قرض لیا ہے، کسی کے یہاں سے ادھار لے کر کے آئے، اس کو ادا کر دینا ہے، یہ امانت داری ہے۔ لیکن امانت داری کی ایک محدود صورت ہے، امانت داری کا معاملہ شریعت کے اندر بڑا وسیع ہے، حتیٰ کہ اگر کوئی شخص آپ سے کوئی ایسی بات کہتا ہے اور وہ یہ چاہتا ہے کہ یہ بات کسی سے نہ کہی جائے، تو اس بات کی حفاظت بھی شریعت کے اندر امانت ہے۔ آپ اپنے کسی بھائی کے اندر کوئی برائی دیکھتے ہیں اور وہ برائی ایسی ہے جو لوگوں کے سامنے ظاہر نہیں کرنی چاہیے، آپ اگر اسے ظاہر کر دے رہے ہیں تو آپ اپنے بھائی کے ساتھ خیانت کر رہے ہیں۔ تو ذرا توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ سب سے اہم چیز جو پل صراط پر سے پار ہونے میں مدد کرے گی، اور سب سے خطرناک چیز جو پل سے نیچے کھینچ کر کے نیچے گرا دینے والی بنے گی، وہ امانت اور امانت میں خیانت ہے، وہ صلہ رحمی اور صلہ رحمی کو توڑنا ہے۔ اسی لیے صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو روایت پل صراط سے متعلق ہے، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وَتُرْسَلُ الْأَمَانَةُ وَالرَّحِمْ فَيَقُومَانِ جَنْبَ الصِّرَاطِ يَمِينًا وَشِمَالًا۔ اللہ تبارک و تعالی وہاں پر امانت کو بھیجے گا، وہاں پر صلہ رحمی کو بھیجے گا، اور پل صراط کے جانب دونوں جانب وہ کھڑے ہو جائیں گے۔ اب جس نے امانت کو ادا کیا ہوگا، جس نے صلہ رحمی کی ہوگی، اسے بخیر گزار دیں گے، اور جس نے اس میں خیانت سے کام لیا ہوگا، رشتہ داری کو توڑا ہوگا، اسے کھینچ کر کے جہنم میں گرا دیں گے۔ دوسری چیز جو پل صراط پر آسانی کے ساتھ گزرنے کا سبب بنے گی، یہ ایسی چیز بھی ہے جس سے متعلق آج بڑی کوتاہی پائی جاتی ہے، وہ چیز کیا ہے؟ مسجد کے اندر اپنا زیادہ وقت گزارنا، مسجد میں بیٹھنے کا اہتمام کرنا۔ آج لوگ انتظار کرتے رہتے ہیں جماعت کے کھڑے ہونے کا، کہ جماعت کھڑی ہو تو سیدھے پہنچ جائیں۔ آج لوگ انتظار کرتے ہیں اذان کے ہونے کا، اذان ہو تو مسجد میں جائیں، اور نماز جیسے ہی ختم ہوئی، جیسے فارغ ہوئے، تیزی کے ساتھ مسجد سے نکل جانا چاہتے ہیں۔ یہ ایسی چیز ہے جو پل صراط پر ان کے لیے مدد کا سبب نہیں بنے گی، بلکہ مدد کا سبب وہ چیز بنے گی کہ انسان مسجد کو اپنا گھر بنا لے۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث حضرت ابو ذر سے مروی ہے،
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا المسجد بیت کل تقی. حضرت سلمان فارسی سے بھی یہ روایت ہے کہ المسجد بیت کل تقی، مسجد ہر متقی پرہیزگار کا گھر ہے. تو جو شخص مسجد کو اپنا گھر بنا لے گا، اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے یہ ضمانت دیتا ہے کہ اس کے اوپر اللہ تعالی کی رحمت و رافت ہوگی. والجواد علی الصراط الی رضوان اللہ، اور پل پر سے گزر کر کے اللہ کے رضا مندی یعنی جنت تک اسے پہنچا دے گی. اسی طریقے سے یہی روایت حضرت ابو دردہ سے امام طبرانی رحمہ اللہ کی موجب اوسط وغیرہ کے اندر بھی ہے، جس کا خلاصہ یہی ہے کہ جس شخص نے مسجد کو اپنا گھر بنا لیا اور وہاں پر بیٹھنے کا اہتمام کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ پرسرات پر سے اس کا گزر بخیر کرے گا. تیسری چیز، مسلمانوں کی ضرورت کا خیال رکھنا. ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، اللہ تبارک و تعالی نے ایسا نظام رکھا ہے کہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا محتاج ہے. بعض لوگوں کے اندر کوئی اور خوبی ہوتی ہے، بعض میں کوئی اور خوبی ہوتی ہے، ایک دوسرے کا تعاون کرتے ہیں. بعض لوگوں کو اللہ تعالی منصب عطا کرتا ہے، بعض لوگوں کو اللہ تعالی مال عطا کرتا ہے، اور بعض لوگ اس کے نیچے ہوا کرتے ہیں جو اس کے اس معاملے میں محتاج رہا کرتے ہیں. تو مسلمان کی مدد کرنا، خاص طور پر ان کی کوئی حاجت اور ضرورت ہے تو اسے پورا کرنا، یہ بھی ان کاموں میں ہے جو کام قیامت کے دن پل صراط پر سے گزرنے میں اس کی مدد کرے گی. ایک لمبی حدیث جو حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے مروی ہے، امام طبرانی رحمہ اللہ اسے اپنی تینوں کتاب موجم الکبیر، موجم الاوسط اور موجم الصغیر کے اندر نقل کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب انسان کون ہے اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے افضل انسان کون ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا احب الناس الی اللہ انفعہم للناس، اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب انسان وہ ہے جو اللہ کی مخلوق کے لیے، لوگوں کے لیے سب سے زیادہ نفع پہنچانے والا ہو. اور اسی حدیث میں آپ نے اس کی اہمیت کو بیان کرنے کے لیے، مسلمان کی حاجت کو پوری کرنے کے لیے آپ نے بیان کرتے ہوئے آپ نے بیان فرمایا کہ میں اگر کسی مسلمان کی ضرورت کو پوری کرنے کے لیے آگے بڑھوں اور جا کر کے اس کی ضرورت کو پوری کر دوں تو اس مسجد یعنی مسجد نبوی میں ایک ماہ اعتکاف کرنے سے افضل ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث کے آخر میں بیان فرمایا کہ جو شخص اپنے مسلمان بھائی کی ضرورت کو پوری کر دے گا، جو شخص اپنے مسلمان بھائی کی ضرورت کو پوری کرے گا، آپ نے بیان فرمایا من مشى مع اخيه في حاجة حتی یقضیہا لہو، اپنے مسلمان بھائی کے ساتھ گیا اور اس کی ضرورت کو پوری کر دیا. کسی سے سفارش کرنی ہے، کوئی چیز وہ خریدنا نہیں جاتا تھا جا کر کے خریدوا دینا ہے، کسی ڈاکٹر کے پاس وہ نہیں جا سکتا تھا وہ چلا گیا ہے، ڈاکٹر سے اس کی جان پہچان نہیں آپ کی جان پہچان ہے، آپ اسے لے جا کر کے ڈاکٹر سے ملوا دیں تاکہ اس کا علاج اچھی طریقے سے ہو جائے. تو اگر یہ کام آپ نے کیا ہے ثبت اللہ قدمیہ یوم تزول الاقدام، تو جس دن لوگوں کے قدم پھسل رہے ہوں گے، پل صراط پر سے لوگ قدم پھسل رہے ہوں گے، گر رہے ہوں گے، اس وقت اللہ تبارک و تعالی اس کے قدم کو وہاں پر ثابت قدم رکھے گا. اسی طریقے سے مسلمان اگر کوئی مظلوم ہے تو اس کی مدد کرنا. آج اس دنیا میں لوگ ظالموں کا ساتھ دیتے ہیں لیکن مظلوم کی مدد کوئی نہیں کرتا، لیکن مسلمان مظلوم کی مدد کرنا یہ بھی حشر کے میدان میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے خصوصاً پل صراط پر اس کے ثابت قدم رہنے کا بہت بڑا سبب ہے. چنانچہ امام البانی رحمہ اللہ اپنی کتاب صحیح ترغیب میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی ایک روایت جو جامع الاصول سے لی گئی ہے اس کے پر کام کرتے ہوئے اس کو صحیح قرار دیا. اس حدیث کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے وَمَن مَشَى مَعَ مَظْلُومٍ، جو شخص کسی مظلوم کے ساتھ گیا یہاں تک کہ اسے اس کا حق دلوا دیا اور مظلوم کا حق ثابت کر دیا، تو ثبت اللہ قدمیہ علی الصراط یوم القیامہ، تو اللہ تبارک و تعالی اس کے قدم کو پل صراط پر قیامت کے دن ثابت قدم رکھے گا.
تو مظلوم کی مدد کرنا یہ بھی بڑی اہم چیز ہے، اور مظلوم کی مدد سے پیچھا چھڑانا، مظلوم کی مدد سے اپنے آپ کو دور رکھنا، یہ نہ کہ حشر کے میدان میں بلکہ قبر کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کا سبب ہے۔ اسی لیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بڑے واضح طور پر ہے، انصر اخاک ظالما او مظلوما، تو اپنے بھائی کی مدد کر، خواہ تیرا بھائی ظالم ہو یا تیرا بھائی مظلوم ہو، ظالم ہے پھر بھی مدد کر اور مظلوم ہے پھر بھی مدد کر۔ صحابہ کرام نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم مظلوم کی مدد کا معنی تو سمجھتے ہیں لیکن ظالم کی مدد کا معنی نہیں سمجھتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تو اسے ظلم سے روک دے، تو اسے ظلم سے منع کر دے، اگر تو اسے ظلم سے منع کر دے رہا ہے تو گویا تو اس کی مدد کر رہا ہے۔ تو قیامت کے دن پرصراط پر ثابت قدمی کے جو کام ثابت قدمی کے لیے بہتر بن سکتے ہیں یا ثابت قدمی کا سبب بن سکتے ہیں، ان میں سے ایک چیز ہے مسلمان مظلوم کی مدد کرنا۔ اسی طریقے سے ایک اور چیز جو ہمارے اور آپ کے لیے پرصراط پر ثابت قدمی کا سبب بنے گی، وہ بڑی اہم ہے اور اس کے اوپر عمل کرنے والے لوگ کم سے کم تر ہیں، اور وہ کیا چیز ہے؟ وہ چیز ہے دنیا کی ناز و نعمت سے کم فائدہ اٹھانا۔ اس لیے کہ شریعت کا یہ اصول ہے کہ اس دنیا میں انسان جو کچھ کھا رہا ہے، جو کچھ پی رہا ہے، جو کچھ کر رہا ہے، ہر ایک کا حساب اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک دینا ہے۔ مال کہاں سے کمایا ہے اور کہاں خرچ کیا ہے اس کا بھی حساب دینا ہے، علم کیا حاصل کیا اور اپنے علم کے مطابق کہاں تک عمل کیا اس کا حساب دینا ہے۔ تو جس کا حساب جتنا زیادہ ہوگا گویا کہ اس کے اوپر اتنا ہی زیادہ بوجھ ہوگا، اور جس کے اوپر جتنا زیادہ بوجھ ہوتا ہے راستے میں گرنے کا اسے اتنا ہی زیادہ خطرہ رہا کرتا ہے۔ اسی لیے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بڑے مشہور اور بڑے پیارے صحابی ہیں، وہ بیان کرتے ہیں، ان کی بیوی نے ایک بار ان سے کہا، آپ کے فلاں ساتھی فلاں امیر کے پاس گئے، وہ فلاں چیز لے کر کے آئے، ان کی زندگی بڑی آرام اور آسائش کی گزر رہی ہے، آپ اتنی تنگی کے اندر زندگی کیوں گزار رہے ہیں؟ تو حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی سے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے فرمایا ہے اور ہم سے یہ عہد لیا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ان وراءکم عقبۃ کعودا لا یجوزها المثقلون، اے لوگو تمہارے آگے تمہارے بعد ایک ایسی گھاٹی ہے جو بڑی ہی خطرناک گھاٹی ہے، ایک گھاٹی ہے جو بڑی گہری گھاٹی ہے، اس گھاٹی سے پار ہونے والے لوگ وہی ہوں گے جس کا وزن ہلکا ہوگا، جس کا وزن بھاری ہوگا وہ اس گھاٹی سے پار نہیں ہو پائیں گے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ دنیا کی ناز و نعمت کے اندر پڑ جانا، ہر وہ چیز جس کے پہننے کی آپ کی خواہش کرے، ہر وہ چیز جس کے کھانے کی آپ کی خواہش کرے، ہر وہ چیز جس کے استعمال کی آج خواہش کرے، بلکہ ساتھیوں آج بہت سی چیز صرف ریا اور نمود کے طور پر رہ گئی ہے۔ اپنے گھر کے اندر ایسی چیزوں کا جمع کر لینا بسا اوقات پڑے پڑے خراب ہو جایا کرتی ہے، وہ استعمال نہیں ہوتی لیکن لوگ اس کو اپنے گھر میں، خصوصاً ہماری بہنیں اس کا بڑا اہتمام کرتی ہیں کہ ضرورت سے زیادہ سامان لے آ لیتی ہے اور سال بھر اس کا استعمال نہیں ہوتا۔ یہ ایسی چیز ہے جو قیامت کے دن ہمارے لیے بسا اوقات رسوائی کا سبب بن سکتی ہے۔ میں یہ نہیں کہتا دنیا کی ناز و نعمت سے فائدہ نہ اٹھایا جائے لیکن اس کے لیے ایک حد ہونی چاہیے، بلکہ انسان کو کم سے کم تر سامان پر گزارا کرنا چاہیے تاکہ قیامت کے دن کم سے کم حساب دینا ہو۔ تو حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اس گھاٹی کو پار کرنے کے لیے کم سامان تیار کروں۔
تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ اس پل صراط پر سے گزرنے میں آسانی جن چیزوں کی وجہ سے ہوگی وہ دنیا کی ناز و نعمت کے اندر کم مشغول ہونا بھی ہے۔ ایک حدیث جسے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اپنی کتاب مسند احمد میں حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نقل کرتے ہیں، وہ اس بات کے اوپر واضح دلیل ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان دون جسر جہنم طریقاً ذا دحض و مزلۃ، دیکھو جہنم سے پہلے یا جہنم کے اوپر ایک راستہ ہے جس راستے کے اندر فسلن ہے، جس راستے کے اندر لچک ہے۔ وَإِنَّا أَن نَأْتِيَ عَلَيْهِ وَفِي أَحْمَالِنَا اقتدار، اور اگر ہم اس پل کے اوپر اس راستے کے اوپر اس حال میں آئیں کہ ہمارے بوجھ کے اندر ہلکا پن ہو، ہمارا بوجھ ہلکا ہو، تو یہ بہتر ہے اس بات سے کہ ہم اس حال میں آئیں کہ ہمارے بوجھ میں بھاری پن ہو، اس لیے کہ جب ہمارے بوجھ میں بھاری پن ہوگا تو اس کے اوپر سے گزرنا مشکل ہو جائے گا۔ تو یہ چند اعمال تھے جو پل صراط پر ہمارے اور آپ کے لیے آسانی سے گزرنے کا سبب بن سکتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اور آپ کو اس پل پر آسانی سے گزرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ان اعمال کی توفیق دے جو اعمال ہمیں اور آپ کو بخیر و خوبی گزار دے۔ اس کے بعد کا جو مرحلہ آئے گا اب وہ حشر کے میدان کا آخری مرحلہ ہوگا، اور وہ یہ ہوگا کہ اس پل صراط پر سے گزرنے کے بعد، اس پل صراط کے بالکل آخر میں یا اس پل صراط سے آگے ہٹنے کے بعد ایک چھوٹی سی پلیا ہوگی جسے صحیح بخاری میں قنطرہ کہا گیا ہے، اس پر بھی لوگوں کو روکا جائے گا اور وہاں پر لوگوں کو ایک دوسرے کے حقوق دلوائے جائیں گے۔ یہ اگلی مجلس کا حصہ ہے، تب تک کے لیے ہم آپ سے رخصت چاہتے ہیں، یہ امید رکھتے ہوئے کہ ہم اور آپ دعا بھی کرتے رہیں اور ان اعمال کا اہتمام کرتے رہیں جو ہمارے اور آپ کے لیے پل صراط پر سے بخیر گزرنے کا سبب بنے۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت ہے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔